اسلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان کا سب سے بڑا تعلیمی رہنمائی کا یوٹیوب چینل عثمان خان ٹی وی۔ آج کی ویڈیو میں بات کرنے لگے ہیں نیشنل یونیورسٹی آف میڈیکل سائنسز کی سب سے کم فیس کون سی ہے اور کتنی ہے، کیا سیمسٹر چارجز ہیں اور کیا باقی ہیلتھ کوریج، سیکیورٹی ڈپازٹ، ٹوٹل آپ کو فیس کی ڈیٹیل بتاؤں گا۔ الائڈ ہیلتھ سائنسز کی فیس سب سے کم ہے جبکہ ایم بی بی ایس بی ڈی ایس کی فیس اس وقت سب سے زیادہ ہے۔ بات کر لیتے ہیں الائڈ ہیلتھ سائنسز کی جو سب سے کم فیس ہے، انوائس آپ کے ساتھ دکھاتے ہیں۔ سیمسٹر کی ٹیوشن فیس ہے 27,500 روپے جو کہ 6 مہینوں کے لیے ہے، جبکہ رجسٹریشن فیس 1 سال کے لیے ہوتی ہے اور یہ ہے 1400 روپے، جبکہ ایڈمیشن فیس جو ہے یہ صرف ایڈمیشن کے ٹائم ہوتی ہے 1400 روپیز۔ ہیلتھ کوریج فیس 1 سال کے لیے 1200 روپے، جبکہ سیکیورٹی ڈپازٹ جو کہ ریفنڈیبل ہوتے ہیں اور جب آپ کا ایڈمیشن ہوتا ہے تب آپ نے پے کرنے ہیں 10,000۔ تو ٹوٹل جو فیس ہے جو آپ نے ایڈمیشن کے ٹائم پے کرنی ہے وہ ہے 41,500 روپے، جو کہ آپ نے ڈیمانڈ ڈرافٹ یا پے آرڈر کے نام پہ بنوانا ہے۔ نیشنل یونیورسٹی آف میڈیکل سائنسز راول پنڈی پاکستان کا یہ آپ کے ساتھ شیئر کی۔ انشاءاللہ تعالی بہت جلد ایم بی بی ایس بی ڈی ایس کی آرمی میڈیکل کالج میں فیس کے بارے میں اور باقی تمام پرائیویٹ میڈیکل کالجز کی جو اوریجنل فیس ہے جو کہ اس دفعہ لی گئی ہے اس فیس کے بارے میں آپ کے ساتھ بات کریں گے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، اس کا آپ نے کرنا ہے انتظار اور آپ کے ساتھ کریں گے تمام حقائق شیئر۔ اپنا رکھے گا خیال، اپنے میزبان عثمان خان کو دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔